बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप लोगों के कमेंट्स के जवाबात के सिलसिले की ये वीडियो है। कुछ कमेंट्स जो रिसेंट डेज़ में आए वो उनको हमने अभी चुना है और आपकी खिदमत में उनके जवाबात पेश करते हैं। इस तरीके से हम हर हफ़्ते में 3-4 वीडियोस आपके लिए पेश किया करेंगे कि आपके जो कमेंट्स आते हैं ताकि आप लोगों को उनके जवाबात मिलते रहें। ये एक मैसेज है, अदनान अली आईडी है इनकी और इंडिया से ये ख़ातून है और हिंदी में मैसेज है तो मैंने इसको गूगल ट्रांसलेट से इसको ट्रांसलेट किया है। वो लिखती हैं कि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह जी, मैं पूछना चाहती हूँ कि अगर फ़ोन आने से पुराना किसी पर जीना तो कैसे उतारा जाता है, यानी जिन को कैसे उतारा जाता है फ़ोन के ज़रिए। और मेरी बहन की बुरी हालत रहती है, उसके लिए कोई वजीफ़ा बता दें। वो चीखती चिल्लाती है और उनके सारे जिस्म में आग जलाती है। तो आदिल अली जो आपकी आईडी है, आप ऐसा कीजिए कि प्लीज़ हमारा जो व्हाट्सअप नंबर जो स्क्रीन पर लिखा हुआ आ रहा है इस पर सबसे पहले एक मैसेज कीजिए। उसके बाद हम आपको कुछ अमल बताएंगे और आपकी बहन पर दम भी करेंगे। पहले भी इंडिया से काफ़ी हमें तस्वीरें मिली और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन उन सब के जिन्नात जो हैं वो उतर गए। ये रब करीम का बड़ा एहसान है कि तस्वीर पर दम करने से भी जिन्नात उतर जाते हैं। इंशाअल्लाह आप भी बेफ़िक्र हो जाएं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खैर करेगा। हमसे राब्ते में रहें, व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें और फिर हम आपको अमल भी बताएंगे, वजीफ़ा भी बताएंगे और रोज़ाना की बुनियाद पर उस पर दम भी होगा और इंशाअल्लाह आपको कहीं और बेशक जाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी। एक मैसेज है जी ज़ुबैदा ख़ानम का कि अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं हर नमाज के बाद अपने लिए दुआ करती हूँ, आप मुझे अपनी रूहानी महफ़िल में शामिल कर लीजिए। तो रूहानी महफ़िल में शामिल होने का बड़ा आसान तरीका है, कोई मुश्किल नहीं है। नियत कर लें और रात को जो हम लाइव ट्रांसमिशन करते हैं 10 बजे से 12 बजे तक, 10 से 11 तकरीबन 1 घंटे की कोशिश होती है, वो अटेंड कर लिया करें। जो भी आपके सवालात होंगे आपके सामने उसी वक्त उनके जवाब भी मिल जाया करेंगे। और बाकी जो वजीफ़े हम बताते रहते हैं, जो रूहानियत वाले वजीफ़े हैं जिनमें अल्लाह समद का बेहतरीन वजीफ़ा है रूहानियत के लिए, और भी काफ़ी वजीफ़े बताए हैं, वो भी आप देख सकती हैं। सूरह अल-मुज़म्मिल का है, हर किस्म की बंदिश और काट के लिए लोग माशाल्लाह मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और आप रूहानी महफ़िल में हो गई। शाहीना मिनहाज का मैसेज है जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी, मुझे भी इस रूहानी महफ़िल में शामिल कर लीजिए। तो आपका भी वही जवाब है जो ज़ुबैदा ख़ानम के लिए है। सैयदा नाज कह रहे हैं जी, आप लोग इतनी लॉन्ग ट्रांसमिशन करते हैं कि हम जैसे बिज़ी लोग पूरा प्रोग्राम देख या सुन नहीं पाते। प्लीज़ एक नशिस्त में एक ही टॉपिक पर बयान हो तो बेहतरीन हो। बयान 30 मिनट या 45 मिनट से तक होना चाहिए। देखिए जी, बेसिकली ये बयान नहीं होते, ये एक टॉपिक होता है जिस टॉपिक पे हम बात करते हैं और उस टॉपिक पे हमारी रूहानी महफ़िल की जो हमारी बच्चियां, बेटियां, बहनें, भाई दुनिया में जहाँ जहाँ भी हैं वो फिर उस पे क्रॉस क्वेश्चंस करते हैं या उनके दिल में जो सवालात पैदा होते हैं हम उनके जवाब देते रहते हैं। तो लोग आते रहते हैं, ज्वाइन करते हैं, 10 मिनट देखा, 15 मिनट देखा, चले गए। ये ऐसा होता है, हम किसी को पाबंद नहीं करते कि पूरी की पूरी वो रूहानी महफ़िल अटेंड ही करें। जितना किसी के नसीब में लिखा होता है उतनी हो जाती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जहाँ ज़िक्र हो रहा हो वो रूहानी महफ़िल होती है। कोई देख नहीं सकता तो सुन ले। कितने हमारे नाज़रीन हैं वो गाड़ी चलाते हुए वो लाइव सुनते हैं, गाड़ी चलाते हुए सुनते हैं, देखते नहीं हैं। तो उनका तो मतलब यह है कि मामला हल हो जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम हो जाता है, कुछ ना कुछ तो नया सुनने को मिल ही जाता है इंसान को। एक मैसेज है जी, सैयद जैदी साहब है, तो इन्होंने वो वीडियो देखी है जिसमें मैंने बताया था कि अल्लाह समाद का ज़िक्र करने से इंसान को क्या क्या मिलता है। तो उनका मैसेज बड़ी खूबसूरत है, मुझे बड़ा पसंद आया बेसिकली। तो लिखते हैं, अबे ज़िक्र तो बता खोते। तो ये मुझे कह रहे हैं जी, जज़ाकुमुल्लाह खैर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। मुझे नहीं पता था कि सैयद ज़ैदी साहब को बहुत जल्दी है ज़िक्र सुनने की, कि आप ये जल्दी जल्दी ज़िक्र करें और आप से मिलने भी हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जल्दी जल्दी आ जाएं। आपने ज़िक्र करना है और उन्हें आ जाना है। और माशाल्लाह आपके अंदर इतनी ज़्यादा मतलब जुस्तजू है, मुझे अंदाज़ा नहीं था। मैं तो सिर्फ़ उसकी रूहानी चीज़ बता रहा था
کہ اسی ذکر کو بابا جی عرفان الحق صاحب نے بھی کیا، ہم بھی کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت کرم کر دیتا ہے۔ تو آئندہ سے کوشش کریں گے کہ آپ جیسے لوگوں کے لیے سیدھے ذکر پہلے اسکرین پہ لکھ کے رکھ دیں، تو پھر بات کیا کریں گے، تاکہ آپ لوگ صرف پہلے 5 سیکنڈ دیکھ لیا کریں اور باقی ویڈیو بند کر دیا کریں۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ آپ کا سید زیدی صاحب۔ ذوالفقار صاحب کہہ رہے ہیں محمد ذوالفقار فرام بحرین سے، آپ میری بیمار وائف جو پیرالائزڈ ہے ان کے لیے دعا کی درخواست ہے، اور بیٹیوں کے نصیب اللہ اچھا کرے اس کے لیے، آمین یا رب العالمین۔ جی اللہ رب العزت خیر کرے گا انشاءاللہ۔ جو آپ کی وائف پیرالائزڈ ہے ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ رب العزت ان کو جلد از جلد کامل صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ایسا کریں کہ جو پیرالائزڈ وائف ہے آپ کی، یقیناً کھا تو سکتی ہوں گی، اگر منہ ہلا سکتی ہیں، چبا سکتی ہیں، تو ان کو روزانہ آپ نے کیا کرنا ہے، روزانہ کی بنیاد پر 10 پتے یا 15 پتے پودینہ، جو کہ پودینے کی چٹنی آپ بناتے ہیں، آپ ایسا کر لیجئے کہ 15 پتے کر لیجئے پودینے کی چٹنی کے، پودینے کے جو پتے ہوتے ہیں نا، ان کا قہوہ بنا کے اپنی مسز کو دن میں ایک بار پلائیں، 15 پتے گن کے اپنی مسز کو پلائیں، اور اس کے بعد منقہ جو ہوتا ہے اگر وہ چبا سکتی ہیں تو ٹھیک ہے، 3 منقہ جو کالے رنگ کا انگوری منقہ ہوتا ہے وہ آپ کو پنسار سے مل جائے گا، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت خیر کرے گا۔ بحرین میں یہ پنسار کی دکانوں کو ستار کہتے ہیں، تو ستار کی دکان پہ جائیے انشاءاللہ تو آپ کو یہ چیزیں مل جائیں گی، وہ لے کے ان کے دیجئے، اور 7 بار سورہ الفاتحہ 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھ کر ان پہ دم کریں، اللہ رب العزت ان کو دنوں میں شفا عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ سدرہ بیگ کہہ رہی ہیں کہ شادی پہ بندش ہے یا کوئی اثرات ہیں، تو یہ تو بھی افیکٹو ہے۔ بچوں کی شادی کے وظیفے کے بارے میں وہ بات کر رہی تھی، تو میری ایج 34 ہے وغیرہ وغیرہ، آپ ایسا کیجئے، کوئی انشاءاللہ بندش نہیں، اللہ خیر کرے گا۔ جو شادی کا وظیفہ بتایا ہوا ہے آپ کرتے رہیے، دل سے کیجئے، دعا ہاتھ اٹھا کے دعا بھی کرنی ہے، اور اللہ رب العزت کرم کرے گا انشاءاللہ۔ آگے ناہید صاحبہ کا کوئی میسیج ہے جی، سورہ الفاتحہ کا معجزاتی وظیفہ پہ۔ السلام علیکم، آل اسٹارٹ اٹ ٹو نائٹ، پلیز کیپ می ان یور پریز، آمین یا رب العالمین۔ اللہ رب العزت آپ کو کامیاب کرے۔ اور ایستھیٹسسٹ کا میسیج ہے جی، آئی ایم فارگیو آل پیپل، جو شب برات کی خصوصی محفل تھی۔ ناظرین بڑے ہی اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ 300 بندہ ہمارے ساتھ تھا، 290 یا 289 بندہ ہمارے ساتھ تھا، اور سب نے ایک دوسرے کو معاف کیا، اپنے رشتہ داروں کو معاف کیا، اپنا دل ساتھ کیا۔ بیسیکلی اس کو کہتے ہیں تزکیہ نفس۔ تزکیہ نفس جو بندہ اپنا کر لیتا ہے وہ خود ہی ولی اللہ بن جاتا ہے۔ جب آپ سب کو معاف کر دیتے ہیں، اپنا دل صاف کر دیتے ہیں، تو آپ ولی اللہ بن چکے ہوتے ہیں، اللہ کے مقرب لوگوں میں آ چکے ہوتے ہیں۔ اسی لیے ہم نے ذکر اذکار کرنے سے پہلے لوگوں کو بتایا کہ پہلے اپنا دل صاف کریں تاکہ اس میں اللہ آ جائے۔ اللہ ان دلوں میں آتے ہیں جن میں تکبر، بغض، کینہ، تکبر وغیرہ یہ ساری چیزیں نہیں ہوتی، عداوت یا دشمنی یا حسد یا کچھ ایسا۔ تو اس لیے ہم نے پہلے سب لوگوں سے وعدہ لیا تھا کہ آج کی رات آپ دوسروں کو معاف کریں۔ سمینہ کا میسیج ہے جی، السلام علیکم بھائی، آج لائیو ٹرانسمیشن میں لیٹ شامل ہوئی، ریپیٹ میں دیکھتی ہوں، میں نے بھی آج رات دل سے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے سب کو معاف کیا۔ یہ بڑے نصیب کی بات ہوتی ہے ناظرین۔ دیکھیں ہمارے الحمدللہ اس لائیو ٹرانسمیشن کی وجہ سے کتنے لوگوں نے اپنا تزکیہ نفس کر لیا۔ تزکیہ نفس بہت بڑا عمل ہے روحانیت میں، سب سے بڑا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہو جائے اور میری بخشش فرما دیں۔ بالکل سمینہ، انشاءاللہ جس رب العزت کو میں جانتا ہوں، آپ نے جو وعدہ کیا اللہ سے، اللہ نے آپ کو معاف بھی کر دیا ہوگا انشاءاللہ، اور آپ پہ اللہ رب العزت اپنی رحمتیں اور برکتیں بھی نازل کرے گا۔ فرحانہ ناز کہہ رہی ہیں السلام علیکم، اچھا جی، بے حد رحمتیں برکتیں ہمیں بھی آپ نے قافلے میں شامل، دعاؤں میں شامل رکھنا، آمین یا رب العالمین۔ بالکل جی انشاءاللہ۔ عالیہ کا میسیج ہے جی، السلام علیکم بھائی، آئی ایم آن دا جاب دا ٹائم وین یو کم آن لائن بٹ آئی ایم لسننگ آل یور ویڈیوز۔ جیسے میں نے کہا تھا کہ اگر آپ دیکھ نہیں سکتے تو لگا کے چھوڑ دیجئے، ہانڈی پکائیے، آفس کا کام کیجئے، گھر کی صفائی کیجئے، جو کچھ مرضی کریں، بس آپ شامل ہو جاتے ہیں اس میں، یہی بس بڑی بات ہوتی ہے۔ آگے میسیج ہے جی شمائلہ شفیع کا،
السلام علیکم، خوش رہیں۔ آئی ایم تسنیم بنت رابعہ بیگم۔ آئی ایم اے ویڈو وائف۔ آن 2018 کو ہوا تھا ڈیورنگ عدت اینجیو پلاسٹی بھی ہوئی، بی پی، شوگر، کڈنی پرابلمس ہوئی ہیں۔ بیٹیاں ہیں، نو ہیو سن، یعنی بیٹا نہیں ہے، صرف بیٹیاں ہیں۔ اکیلی ہوں اور کی وجہ سے اب پتہ چلا کہ دنیا کیسی ہے۔ اکیلے ہونے کی وجہ سے شر پسند لوگ تنگ کرتے ہیں، اور باقی بھی آپ کا سارا میں نے میسیج پڑھا۔ ناظرین، کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک ہماری بیٹی، ہماری بہن بیوہ ہو گئی ہے، وہ بیٹیوں کو لے کے گھر میں بیٹھی اور شر پسند، بدنیت، بد اخلاق لڑکے جو ہے وہ یہ لوگ، مرد حضرات، ان کو تنگ کرتے ہیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ اللہ رب العزت کے وہ عذاب کو آواز دے رہے ہیں۔ شمائلہ شفیع، آپ سے میری گزارش ہے کہ آئندہ اگر وہ آئیں اور آپ کے گھر کی بیل بجا کے جائیں تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے آپ نے یہ ایک بد دعا کرنی ہے۔ اگر وہ آپ کو تنگ کریں تو ایک بد دعا کریں، اور بڑی خطرناک بد دعا ہے یہ، میں کسی کو نہیں دیتا، لیکن آپ حق رکھتی ہیں کہ آپ یہ بد دعا کریں۔ وہ اسکرین پہ آ رہی ہے، یہ نوٹ کر لیجئے، اسکرین شاٹ لے لیجئے، یہ بس پڑھ کے جو ہے ان کو جناب جی بس یہ دعا سے مانگ لیجیے اللہ رب العزت سے۔ دیکھیں، یہ دعا میں آپ کو بتا دوں، یہ دعا وہ ہے کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے خلاف پڑھی تھی، فرعون کے لیے بد دعا کی تھی، اور ساتھ ہی اللہ نے اسی آیت میں بتا دیا تھا کہ موسیٰ آپ کی دعا قبول ہوگی، نہ وہ ہدایت پائے گا اور نہ ہی اس کا دل سکون پائے گا، اور عذاب علیم میں گرفتار ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ فرعون نے اسلام قبول نہیں کیا تھا اور سمندر میں ڈوب کر مر گیا تھا اور نشان عبرت بن گیا تھا۔ یہ صرف میں آپ کو یہ میں بتا رہا ہوں، ذکر کسی اور کو یہ آپ نے نہیں، کسی اور کو میں نہیں بتا رہا، کیونکہ جو بیوہ عورت کو تنگ کرے اس طریقے سے، وہ تو ڈیزرو رکھتا ہے کہ اس کے ساتھ کچھ بھی ہو۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کا بھلا کرے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔